अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं डिस्कस करूंगी आपके साथ पाक स्टडी 301 का लेक्चर नंबर 26। तो 25 तक तो पिछले लेक्चर में हमारे कंप्लीट हो गए थे, तो 25 लेक्चर हमने कवर कर लिए हैं फाइनल टर्म के। तो आज हम इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे लेक्चर नंबर 26। तो पहले हम अपना लेक्चर नंबर 26 जल्दी से ओपन कर लें अपनी स्क्रीन पे जी। तो अब लेक्चर नंबर 26 हमने ओपन कर लिया अपना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, सनअती तरक्की। अब हर जिस तरह के लेक्चर के लेसन के स्टार्ट में उन्होंने जो उसमें पॉइंट्स जो हैं जिसके बारे में डिस्कस करना होता है, तो वो स्टार्ट में ही उसके पॉइंट्स दे देते हैं इस तरह, ताकि स्टूडेंट्स को जो है समझने में भी इस आसानी हो जाए कि हम इसमें क्या क्या रीड करेंगे और किस चीज़ के बारे में इस लेक्चर में हम नॉलेज हासिल करेंगे। ठीक है, तो इसमें सबसे पहला पॉइंट हमारा क्या है? इम्पोर्टेंस, हिस्टोरिकल ओवरव्यू, फिर मेजर इंडस्ट्रीज़ और फीचर डायरेक्शंस, अहमियत, और सेकंड पे तारीख़ी जायज़ा, थर्ड पे बड़ी सनातें, और चौथे पे है मुस्तकबिल हदायत। सबसे पहले जो है इम्पोर्टेंस हम वो डिस्कस कर लेते हैं, वो क्या है? अब सनअती माशी तरक्की और मजमूई खुशहाली की कलीद है, इसके बगैर कोई माशियत तरक्की नहीं कर सकती। ये एक मुस्तहकम और मुस्तहकम माशियत की रीढ़ की हड्डी है। ये रियासत की जदीद कारी और तरक्की की असास है। सनअती रियासत से किसी रियासत के बैनुल-अक़वामी मौक़िफ़ में मदद मिलती है। सनअत और टेक्नोलॉजी एक साथ चलते हैं, इससे तजारत में इजाफ़ा होता है और ज़र मुबादला की बचत होती है। सनअती निज़ाम एक कौम के लिए ज़राअत के लिए भी ज़रूरी है। ज़राअत खाम माल मुहैया करती है और इसलिए सनअत और पैदावार के लिए अनपढ़ तैयार सामान है। ठीक है, उसके बाद सनअती निज़ाम ज़िंदगी के मेयार को बेहतर बनाता है, गुर्बत को कम करने में मदद करता है और रोज़गार की सहूलियात मुहैया करता है। उसके बाद है सनअती निज़ाम की मुल्की दफ़ा और सलामती के साथ करीबी मुताबिकत है। ठीक है, अब आपको क्वेश्चन लॉन्ग या शॉर्ट किसी भी फॉर्म में आ सकता है कि जो है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की इम्पोर्टेंस डिस्क्राइब करें, अपने वर्ड्स में डिस्क्राइब कर देना है आपने। बस आपने यहाँ पे ये जो अपना लेक्चर ले लेना है, तो आपको समझ तो आ जाएगी और कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाते हैं, तो फिर आपको जो है उसका आंसरिंग करना ईजी हो जाता है। नेक्स्ट है तारीख़ी जायज़ा, हिस्टोरिकल ओवरव्यू। अब पाकिस्तान को बहुत छोटे सनअती इंफ्रास्ट्रक्चर वर्से में मिला। ठीक है, हिंदुस्तान की सनअत का सिर्फ 1947% हिस्सा पाकिस्तान के इलाकों में था। ठीक है, 1947 में जो है 4% सिर्फ था। अब है कि इसकी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए नाकाफ़ी थी, तो फिर दिन की ज़िंदगी इब्तदा में शुगर मिलें, बिस्किट फैक्ट्रियाँ, सिगरेट फैक्ट्रियाँ, ऑयल मिल, उसके बाद सीमेंट, उसके बाद ऑयल मिल, ये सब कुछ हो गया, सीमेंट यूनिट, फिर मैच फैक्ट्री, फिर स्टील रोलिंग और शीशे के काम करने वाली फैक्ट्रियाँ कायम की गई। फिर उसके बाद है इब्तदाई बरसों में तरजीहात। फिर सनअत देसी खाम पर मबनी हो गई, लोगों की अशियाए ज़रूरिया की तकमील के लिए सार्फिन की अशिया तैयार की जाएँ, निजी इक़दाम की हौसला अफजाई की जाए। उसके बाद सहूलत और मदद, माली मदद, टैक्स, मराहत, हफाजती टैरिफ वगैरह, ये भी सनअत कायम करने के लिए बराह रास्त किरदार अदा किया। रियासत अमल के ज़रिए में मुलव्वस करने की तरबियत और तहक़ीक़ की सहूलियत मुहैया की जाएँ। उसके बाद सनअती तरक्याती बोर्ड 1948 में तश्कील दिया गया था। उसके बाद 1955 और 60, उसके बाद 65 से 70 के तमाम 5 साला
منصوبوں نے نجی شعبے اور تیز صنعتی ہونے پر زیادہ زور دیا۔ اس نے مجموعی معاشی نمو میں اضافہ کیا۔ اس کے بعد ہے ادارہ جاتی انتظامات۔ پاکستان انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کارپوریشن PIDC 1950 میں ایک قانون کے تحت قائم کیا گیا۔ اس کے بعد اس سے نجی شعبے کے لیے کم کشش تھا کہ اس صنعت کے قیام کی حوصلہ افزائی کی۔ ابتدا میں 15 صنعتوں کی نشاندہی کی گئی۔ اس کے بعد صنعتی ترقیاتی بینک آف پاکستان IDBP 1961 میں قائم کیا گیا تھا۔ اس کے بعد اس نے درمیانے اور چھوٹے سرمایہ کاروں کو مراعات یافتہ شرحوں پر صنعتی منصوبوں کے لیے قرض کی سہولیات فراہم کی۔ پھر پاک انڈسٹریل کریڈٹ اور سرمایہ کاری کارپوریشن کی صنعت قائم کرنے کے لیے قرض اور کریڈٹ کی سہولیات غیر ملکی زر مبادلہ کی سہولت بھی شامل ہے۔ پھر دینے کے لیے قائم کیا گیا تھا۔ اس نے سرمایہ کاری کی اسکیمیں بھی شروع کی۔ اس کے بعد انویسٹمنٹ پروموشن بیورو۔ پھر اس کے بعد 1959 ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے قائم کیا گیا تھا اور سرمایہ کاروں اور ان کے لیے ضروری مدد کی فراہمی کو مشورہ اور رہنمائی فراہم کرنے کے لیے دوسرے ادارے جیسے ICP NDFC NIT قائم ہوئے۔ ٹھیک ہے، اس طرح سارے جو ہے یہ قائم ہوئے۔ اب نیکسٹ پوائنٹ ہے نیشنلائزیشن آف دا 70s۔ 70 کی دہائی کو قومی اقتدار سنبھالنے کے بعد پیپلز پارٹی کی نئی جمہوری حکومت نے قومیانے کی پالیسی اپنائی۔ 10 بنیادی صنعتوں کو قومی قرار دیا گیا۔ بعد ازاں کچھ دیگر افراد کو بھی لے لیا گیا۔ ریاست کا زیادہ کردار ہے۔ ابتدائی جوش و خروش ختم ہوا اور صنعتی پیداوار کو نقصان پہنچا۔ اس نے ملک سے دارالحکومت کی پرواز بھی کی۔ اس کے بعد 1990 کی دہائی کے اوائل سے پھر حکومتوں کی پالیسی بدلی۔ پھر 1990 میں پیپلز پارٹی سمیت تمام حکومتوں 1990 ترجیح اور نجکاری کی پالیسی پر عمل کیا۔ اسی طرح پھر وہ آزاد معاشیت اور غیر ملکی سرمایہ کاری اور غیر سرکاری اقدامات جو ہے غیر ملکی براہ راست سرمایہ کاری وغیرہ جو ہے سب کچھ وہ ملک سے باہر پاکستانیوں کی سرمایہ کاری کو فروغ دینے لگے۔ اس کے بعد ہے 1990 کی دہائی کے اسٹارٹنگ میں اس کے کیا ہوا۔ پھر حکومتوں کی پالیسی بدلی۔ 1990 کی دہائی سے پیپلز پارٹی سمیت تمام حکومتیں 1990 نے ترجیح اور نجکاری کی پالیسی پر عمل کیا۔ وہ آزاد معاشیت، غیر ملکی سرمایہ کاری، غیر سرکاری اقدامات، اس کے بعد غیر ملکی براہ راست سرمایہ کاری FDI اور ملک سے باہر آباد پاکستانیوں کی سرمایہ کاری کو فروغ دے رہے ہیں۔ اس کے بعد ہے میجر انڈسٹریز۔ سب سے پہلے جو ہے وہ صنعت کاری ٹیکسٹائلز۔ پھر ہے ٹیکسٹائل میں یہ زراعت پر مبنی ایک بڑی صنعت ہے۔ اس کے بعد بھاری ٹیکسٹائل کی صنعت کو گھریلو اور بیرونی منڈی کو پورا کرتی ہے۔ اب آپ کو کویسچن آ سکتا ہے کہ جو میجر انڈسٹریز ہیں وہ اس کو ڈسکرائب کریں، اس کو بیان کریں، کچھ بھی آ سکتا ہے کہ جو ہے پاکستان کی جو میجر انڈسٹریز ہیں وہ کون کون سی ہیں۔ تو اس میں یہ آپ نے سارے پوائنٹس دے دینے جو ہیں ٹیکسٹائل، شوگر، سیمنٹ، سبزیوں کا گھی، اس کے بعد آئرن اینڈ اسٹیل، پھر اس کے بعد کاغذ، دفاعی صنعت۔ ٹھیک ہے، یہ سب کچھ جو ہے آپ نے جو سب یہ مینشن کیے ہوئے ہیں آپ کے دیکھ لیں آپ، ویجیٹیبل گھی، آئرن اینڈ اسٹیل، پیپر، مشین ٹولز، اور اس کے بعد ڈیفینس انڈسٹری، ادر امپورٹنٹ انڈسٹری، اور اس کے بعد ہے کاٹیج انڈسٹری۔ ٹھیک ہے، یہ سب کچھ آپ نے جو ہے بس شارٹ کر کے جتنا بھی آپ سے لکھو ہوگا نا آپ نے لکھ دینا ہے۔ سارا کچھ آپ نے نا اپنے کویسچن میں اپنی ورڈنگ میں سمیٹ دینا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کا اس طرح پھر جب آپ ساتھ ساتھ اپنی فائنلز کی پریپریشن کرتے جائیں گے تو آپ کا CGPA بہت اچھا آ جائے گا۔ اس کے بعد ہے ٹھیک ہے، یہ اب آپ ایزی ہے تو پھر ایک بار آپ خود بھی ریڈ کر لیں، نہیں تو پھر اس طرح ہمارا لیکچر بھی زیادہ نا لینتھی ہو جاتا ہے۔ تو پھر آگے نیکسٹ ہے آئندہ ہدایات، 4 پہ ہے فیچر ڈائریکشنز۔ اب وہ کیا تھی؟ صنعتی ہونے سے کوئی بچ نہیں ہے،
ٹھیک ہے. خوشحالی اور ترقی کے لیے ضروری ہے مخلوط معاشیت کو نجی اقدام پر زور دے رہے ہیں. نجکاری اور غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے مناسب شرائط کی ضرورت ہے. سیاسی اور معاشی استحکام. اس کے بعد ہے انفراسٹرکچر کم بوٹل کی گردنیں، بدعنوانی کا مسئلہ، کم سود والے قرضوں اور ریاستی تعاون اور اس سے زیادہ سرمایہ کاری کی سیکیورٹی. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، تو یہاں پر یہ ہمارا لیکچر کمپلیٹ ہو گیا، اور اب انشاءاللہ ہم ملیں گے نیکسٹ لیکچر کے ساتھ. اور اگر ابھی تک کسی نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں. اور تب تک کے لیے پھر اب اللہ حافظ، نیکسٹ لیکچر تک.